السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال المصنف الإمام الحافظ ابن أبي حاتم رحمه الله في كتابه المحرر في الحديث: باب أمور مستحبة وأمور مكروهة في الصلاة سوى ما تقدم. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: كانت علينا رعاية الإبل، فجاءت نوبتي فروحتها بعشي، فأدركت النبي صلى الله عليه وسلم قائما يحدث الناس، فأدركت من قوله: ما من مسلم يتوضأ فيحسن وضوءه ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبلا عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة. رواه مسلم. فقصر من عزاه إلى أبو داود وحده. وعن أبي جهيم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر: لا أدري، قال 40 يوما أو شهرا أو سنة. متفق عليه. وفي رواية البخاري وفي بعض روايات البخاري رحمه الله: ماذا عليه من الإثم. تمام تعرف اسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا خالق اور مالک معبود حقیقی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، عظیم اس کی شان ہے، رحمتوں والا وہ رب ہے، مستحق عبادہ ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، صلاۃ والسلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا اپنی احادیث مبارکہ میں. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. حمد و صلات کے بعد آج 21 ربیع الاخر 1442 ہجری مطابق 6 دسمبر 2020 عیسوی حدیث شریف کا درس لائف مکسلار پر آپ کی خدمت میں پیش ہے. آج ہم نیا باب شروع کرنے جا رہے ہیں، وہ ہے باب امور المستحبہ و امور المکروہہ فی الصلاۃ سوا ما تقدم. یہ ماضی میں جو چیز گزر چکی ہے اس کے علاوہ کچھ نماز میں مستحب کام اور کچھ مکروہ کام. اس باب میں چند احادیث انہوں نے نقل کی ہیں، تقریباً 12 کچھ احادیث ہیں، 12 سے بھی زیادہ ہیں، 18 حدیثیں ہیں اس باب میں، اور یہ حدیثیں دعا
دو چیزوں پر مشتمل ہے بعض احادیث مستحب کام نمازوں میں نماز میں اور بعض مکروہ. کیا مطلب مستحب؟ مستحب یعنی اچھی چیز. شریعت اسلامیہ نے جن پر بارہ واجب نہیں ہے رکن نہیں ہے لیکن اچھا کام ہے, اگر وہ کریں تو بہت اجر ملے گا, فائدہ ہوگا. اور مکروہ ناپسندیدہ کام نماز میں, نماز میں مستحب چیزیں اور ناپسندیدہ حرکتیں, دونوں کا الگ الگ ذکر الگ الگ حدیث میں ہے. ان دونوں کو جمع کیا انہوں نے ان 18 حدیث میں سے. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ بعض حدیثوں میں مستحب کاموں کا ذکر ہے, بعد میں مکروہ ناپسندیدہ چیزوں کا ذکر. دو حدیثیں میں نے پہلے پڑھی, حدیث نمبر 281. پہلی حدیث عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ہم لوگوں پر اونٹوں کی دیکھ بھال تھی, اونٹوں کو دیکھنا. میری باری آ گئی تو میں نے اونٹوں کو شام ہونے کے بعد میری باری آئی تو میں نے اونٹوں کو شام میں استبل پہنچا دیا, اونٹوں کو جہاں باندھا جاتا. اس کے بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر لوگوں کو حدیث بیان کر رہے تھے, تو میں نے یہ الفاظ سنے, حدیث کا یہ ٹکڑا آخر کا میں نے سنا کیونکہ میں لیٹ سے پہنچا. کیا سنا میں نے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی بھی مسلمان وضو کرتا ہے, اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے, پھر کھڑے ہو کر دو رکعت ادا کرتا ہے اپنے دل کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے, اس کی وجہ سے اس کو جنت واجب ہو جاتی ہے. اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے, اور جن لوگوں نے یہ کہا کہ یہ حدیث ابوداؤد میں ہے انہوں نے غلطی کی ہے. دوسری حدیث ابو جہیم بن حارث الانصاری رضی اللہ عنہ کی روایت, کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لو یعلم المار بین یدی المصلی ماذا علیہ, اگر نمازی کے آگے سے گزرنے والے کو پتہ چل جائے کہ اس پر کتنا گناہ ہوگا, کتنا نقصان ہوگا اس کا, یا کتنا گناہ ملے گا, وہ گزرنے کے بجائے 40 دن یا 40 مہینے یا 40 سال ٹھہرنے کے لیے تیار ہو جاتا, ٹھہر جاتا. راوی حدیث ابو النضر کہتے ہیں, مجھے نہیں پتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 دن کہا یا 40 مہینے کہا یا 40 سال کہا. یہ متفق علیہ حدیث ہے صحیح بخاری صحیح مسلم میں. صحیح بخاری کی بعد روایت میں یہ آیا ہے کہ مادہ علیہ من الاثم, اگر گزرنے والے کو گناہ کتنا ہے یہ معلوم ہو جائے. تو آج کے اس مختصر سے درس میں ہم دو حدیثیں یہ پڑھیں گے انشاءاللہ جو آپ نے ابھی سنی. پہلی حدیث میں صحابی رسول عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں, ہم اونٹوں کو چراتے تھے. اونٹوں کو چرانا, اونٹوں کی دیکھ بھال ہماری ذمہ داری تھی. اس سے پتا چلا کہ صحابہ محنت کرتے تھے, اور یہ محنت عیب نہیں ہے بلکہ قابل تعریف چیز ہے. محنت مزدوری کرنا, حلال کمائی. تو اونٹوں کو چرانے کی ذمہ داری تھی, باری باری تھی سب کی. تو کہتے ہیں عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ, میری باری دیر سے آئی, میرے ساتھیوں کی باری ہو گئی, وہ لوگ فارغ ہو گئے اپنے کام سے. فجاءت نوبتی, جب میری باری آئی تو میں نے جو ہے اونٹوں کو چرا کر ان کے مقام تک شام میں پہنچا دیا. شام ہو گئی مجھے استبل پہنچانے تک. تو کام سے فارغ ہوا, علم کا شوق دیکھیے, دوڑتے ہوئے فادرکت نبی صلی اللہ علیہ وسلم قائمہ, میں پہنچ گیا مسجد نبوی, دیکھتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر لوگوں کو درس دے رہے ہیں, حدیث بیان کر رہے ہیں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ الفاظ مجھے ملے, یعنی اس کو میں نے پایا, تب میں جب پہنچا تو یہ الفاظ آپ بیان فرما رہے ہیں. پہلی حدیث کیا تھی؟
آپ نے شروع میں کیا کہا میں نے نہیں سنا, مجھے جو حدیث ملی, یعنی حدیث لمبی تھی, آپ کا بیان لمبا تھا, جو بیان مجھے ملا وہ یہ کہ اگر کوئی بھی مسلمان وضو کرتا ہے, اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے, پھر کھڑے ہو کر دو رکعت دل جوئی کے ساتھ, اللہیت کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ ادا کرتا ہے, جنت اس کے لیے واجب ہو جائے گی. اس حدیث میں فضیلت ہے اس بات کی کہ اچھی طریقے سے وضو کر کے دو رکعت پڑھنا, نفل دو رکعت کوئی بھی نماز پڑھ لے انسان, وضو اچھی طریقے سے کرے, یہ مستحب عمل ہے, وضو تو کرنا ہے, وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے, لیکن اچھی طریقے سے کریں, مکمل کریں, جلد بازی سے کام نہ لے, ڈھنگ سے کریں جو وضو کا طریقہ ہے, پھر کھڑے ہو کر اخلاص کے ساتھ اللہ کے لیے دو رکعت نماز پڑھتا ہے, جنت کی خوشخبری اس کو سنائی گئی ہے. کہتے ہیں عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ, میں جب بیٹھا جا رسول اللہ علیہ وسلم کے درس میں, میرے سامنے ایک شخص بیٹھ کر بات کر رہے تھے, بتا رہے تھے کہ بات کر رہے تھے, تو میں نے جب دیکھا تو عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ تھے, تو وہ پلٹے میری طرف, انہوں نے مجھ سے کہا کہ تم ابھی آئے ہو, تم ابھی آئے ہو, کہا میں دیر سے آیا ہوں, میں ابھی پہنچا ہوں, اور پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا فرمایا میں نے نہیں سنا. تو عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے بیان فرمایا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں کیا کہا, انہوں نے ان کو بتا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی وضو کرے, وضو کا طریقہ, پھر وضو کے بعد کی دعا, وضو کرتا ہے اچھی طریقے سے اور یہ دعا پڑھتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, پھر کھڑے ہو کر نماز پڑھتا ہے دو رکعت, تو اس کے لیے جنت واجب ہو جائے گی. وہ سن کر خوش ہو گئے. صحابہ کا جذبہ دیکھیے, علم کا, ایک دوسرے تک حدیث پہنچانا, جس کی آج ضرورت ہے, ہمیشہ ضرورت ہے. اور یہ علم کے پیاسے تھے, اپنے کام سے فارغ ہونے کے فوری بعد علم کی تلاش میں پہنچ جاتے تھے پیارے مسلم کے دربار میں, یا آپ کے حضور, آپ کی مجلسوں میں. دربار نہیں, مجلس, دربار نکل گیا لفظ, لفظ کا معنی غلط نہیں ہے لیکن نکل گیا میرا, میں لفظ دربار نہیں بولتا ہوں, میں مجلس میں, درس میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں, جو دینی محفل ہوتی تھی, دینی مجلس, تو نبی علیہ السلام کھڑے ہو کر لوگوں کو بیان کر رہے تھے. یہ کھڑے ہو کر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے, تو عام طور پر ہمیں ملتی ہے ایسی روایتیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں کھڑے ہو کر. خطبہ جمعہ کا خطبے کو نہیں کہتے, عام نصیحت کو بھی خطبہ کہتے ہیں اکثر اور بیشتر. جیسے قام فینا قائما, صحابہ کہتے ہیں ہمارے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے, ہمارے سامنے کھڑے ہو کر آپ بیان, تو اکثر کھڑے ہو کر آپ نصیحت کرتے. یہاں بھی دیکھیے, بیٹھ کر آپ نے نصیحت نہیں کی, آپ کھڑے ہو کر آپ نے نصیحت, اگرچہ بیٹھ کر بھی درس دینا چاہے سے. آپ نے دیکھا ہوگا مسجدوں میں جو ہلکی سی بات ہوتی ہے, مختصر بات, تو بعض ائمہ, خطبہ, وعاظ سلام پھیرنے کے بعد کھڑے ہو کر مائک پکڑ کر کھڑے ہو کر بیان کرتے, تھوڑا مختصر دو منٹ تین منٹ کی جو گفتگو, یہ اچھی چیز ہے. لیکن اگر ہاں بات لمبی ہے تو بیٹھ جائے انسان, کوئی حرج نہیں. اور اللہ کے نبی نے اس حدیث میں جو بات بیان فرمائی وہ مستحب عمل ہے وضو کا, کہ انسان وضو کرے, وضو کی بات کی دعا کر پڑھے اور وضو اچھی طریقے سے کرے. سبحان اللہ, دیکھیے چھوٹا سا عمل ہے کتنا بڑا اجر ہے, جنت کی خوشخبری سنائی گئی ہے. کام کیا ہے؟ وضو اچھی طریقے سے کرنا ہے, نماز وضو کے بعد کی دعا پڑھنی ہے, وضو اچھی طریقے سے کرنا ہے, وضو کے بعد کی دعا پڑھنی ہے, اور اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھنی ہے, جو کہ کیا کہتے ہیں نفل ہے یا اخلاص کے ساتھ پڑھنی. اچھا, میں عفواً بولنا بھول گیا, جو الفاظ ہیں عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ, دیکھیں پوری حدیث سنا دوں میں. یہ انہوں نے بیان کیا, عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ نے جو سنا, جسم نے سنے فرمایا کہ مسلمان اگر وضو کرتا ہے اچھی طریقے سے, پھر کھڑے ہو کر دو رکعت نماز پڑھتا ہے اخلاص کے ساتھ دل جو دل سے, جنت اس کے لیے واجب ہو جائے گی. تو اس کے بعد کہتے ہیں ما اجود هذه, تو میں نے یہ سن کر, حدیث سن کر کہا کہ کتنی پیاری یہ بات ہے. اور عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ یہ حدیث سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, میں نے کہا کہ کتنی اچھی بات یہ ہے
تو میں دیکھتا ہوں کہ میرے سامنے کوئی کہہ رہا ہے اس سے پہلے والی بات اس سے اچھی تھی, تو میں دیکھا کہ یہ کون بول رہا ہے, میں نے دیکھا کہ وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ, انہوں نے کہا پوری حدیث یہ بتا رہا ہوں میں آپ, انہوں نے کہا کہ انی قد رائیتک جیت آنفا, میں نے دیکھا کہ تم ابھی آئے ہو, انہوں نے کہا کہ ما منکم من احد یتوضا فیبلغ او یسبق الوضوء, تو پھر انہوں نے پوری حدیث سنا دی حضرت عمر بن خطاب, تم میں سے کوئی شخص جب کھڑے ہو کر جائے وضو کرے, مکمل وضو کرے, مکمل وضو کرے, پھر پڑھے اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ, تو جنت کے آٹھوں دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے, جس دروازے سے چاہے وہ داخل ہو جائے. اور ایک روایت میں ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, جو میں نے پڑھا واشہد ان محمد, یہ پورا جو ہے واقعہ ہے جو اس طریقے سے ہوا. سبحان اللہ, دیکھیے اگر انسان یہ اچھی طریقے سے وضو کرنا جو کہ مستحب ہے, یعنی ہر پارٹ کو وضو کے مکمل دھوئے اچھی طریقے سے, پھر کھڑے ہو کر دو رکعت نماز پڑھے اللہ کے لیے, اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرمائے گا. یہ خوشخبری سن کر وہ خوش ہو گئے. تو عمر ابن خطاب رضی اللہ نے اور ایک اس سے بڑی خوشخبری بیان کی, بھائی اتنی نہیں بات کہ جنت ملے گی اس کو, بلکہ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے, جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. تو اور کیجیے, اس حدیث میں مختصر عمل پر عظیم اجر کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے, عظیم اجر. اور اس حدیث میں فائدہ یہ ہے, وضو کے بعد کی دعا ہے اس میں, اور وضو کے بعد دو رکعت پڑھنا جو کہ تحیت الوضو بھی کہتے ہیں جس کو, اور اسی طریقے سے بہت بڑا فائدہ اس حدیث میں ملتا ہے, صحابہ کا علم کو حاصل کرنے کا جذبہ اور علم کو پھیلانے کا جذبہ دونوں. دیکھیے عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ دوڑتے ہوئے آئے اپنا کام ختم کر کے, ان کا جذبہ علم, عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ علم پھیلا رہے ہیں, ان کو سنا رہے ہیں, کیونکہ دیکھا کہ یہ تو ابھی آئے ہیں اور وہ آٹھوں دروازے جو کھل جائیں اور جو دعا ہے وہ تو سنے نہیں ہے, وہ سنا دیا ان کو. سبحان اللہ, یہ ہے جذبہ, یہ ہمارے اندر ہونا چاہیے, اللہ تعالیٰ ہمیں سنتا ہوں. دوسری حدیث ابو جہیم بن حارث الانصاری رضی اللہ عنہ کی روایت, حافظ ابن حجر کہتے ہیں ابو جہیم یہ کنیت ہے صحابی کی, ان کے نام کے بارے میں اختلاف ہے کہ ان کا نام کیا تھا, بہرکیف یہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو جس میں مکروہ عمل بیان کیا گیا, دیکھیں یہ حدیث کہ نمازی کے جو اگر گزرنے والا نمازی کے آگے سے, آگے سے مطلب سامنے سے, اس کی نماز پڑھنے والے کے سامنے سے, آگے مطلب بہت آگے نہیں بالکل اس کے سامنے سے, یعنی اس کی سجدہ کرنے کی جو جگہ ہے, آدمی جہاں سجدہ کرتا ہے اس کے اور کھڑے ہوئے مصلی کے درمیان سے اگر کوئی گزرتا ہے, یہ گزرنا گناہ ہے, گزرنے والے کو اگر پتہ چل جائے کہ کتنا گناہ ملے گا اس کو, تو وہ 40 سال تک وہاں یا 40 مہینے تک 40 دن تک ٹھہرنا پسند کرے گا لیکن گزرے گا نہیں. اس میں سختی آئی ہے, وعید آئی ہے, شریعت اسلامیہ نے جو نماز پڑھ رہے ہیں ان کو بھی طریقہ سکھایا, آداب سکھائے, اور جو نماز نہیں پڑھ رہے ہیں لیکن نماز سے باہر ہیں, خارج الصلاۃ ہیں, جسے گزرنے والا وہ تو نہیں پڑھ رہا ہے نماز, وہ تو باہر ہے, اس کو جانا ہے خالی, اس کے لیے بھی آداب ہیں, اس کے لیے بھی آداب ہیں. نماز پڑھنے والے کے لیے کیا ہے, ضروری ہے, ادب میں سے بھی ہے اور واجب ہے, وہ کہ خوشو خضو سے نماز پڑھے, ایسے پڑھے گویا کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے. اگر یہ نہ احسان, اگر یہ نہ ہو تو اتنا یاد رکھے کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے. اس طریقے سے پڑھے نماز اور خوشو خضو سے نماز پڑھ رہا ہے وہ, اب سامنے سے آدمی چلا جائے گا تو خوشو میں خلل نہیں واقع ہوگا, ڈسٹرب ہو جائے گا وہ آدمی. تو گزرنے والے کے لیے ادب سکھایا گیا, جانا ہو تو مت جاؤ کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے, اس کو اپنی نماز پڑھنے دو, سامنے سے گزرو گے تو گناہ ملے گا کیونکہ تم اس کی نماز خراب کر رہے ہو. آج جو ہے موبائل کی آوازیں, موبائل کا میوزک, چھوٹے بچوں کو مسجد میں لانا, ایسے بچے جن کے بارے میں معلوم ہے کہ وہ شرارتی ہیں, نمازیوں کی نمازوں میں خلل واقع ہوگا, کیوں لے کر آتے ہیں؟ ہاں لانا جائز ہے, لیکن اگر بچہ شرارتی نہ ہو, خاموش بیٹھتا ہو اور نمازیوں کی نماز میں خلل نہ ڈالتا ہو, کوئی نماز پڑھ رہا تو بازو اس کے باتیں کرنا,
یا زور زور سے قرآن پڑھنا، یہ تمام چیزیں جو نمازی کی نماز میں خلل واقع کرتی ہیں، اس سے اجتناب کرنا ضروری ہے، یہ اچھی چیز نہیں ہے. دیکھیے کیا بتایا گیا، گزرنے والا، صرف گزرنے پر کیا گناہ ہے، وہ تو بات نہیں کر رہا ہے، اس کو تو جانا ہے صرف. اب بتائیے نمازی کے سامنے سے گزرنے میں کتنا ٹائم لگے گا؟ آپ بولیں گے ایک سیکنڈ لگے گا، دو سیکنڈ، ایک منٹ بھی نہیں لگتا گزرنے. امجد بھی کھڑے ہیں، میں نماز پڑھ رہے ہیں، مجھے جانا ہے، کتنا ٹائم لگے گا سامنے سے امجد بھائی کے گزرنے سے؟ ایک لمحہ، ایک سیکنڈ، اس پر کتنا گناہ ہے دیکھیے آپ. کیوں؟ کیونکہ آپ نے ایک سیکنڈ اس کی نماز خراب کر دی. آپ کے گزرنے سے پہلے خوش و خضوع میں تھا وہ، آپ گزرے سامنے سے تو وہ ڈسٹرب ہو جائے گا نا بھائی، انسان ہے، نماز پڑھ رہا ہے، آنکھیں بند کر کے تو نہیں پڑھ رہا ہے، آنکھیں کھلی رکھ کر پڑھ رہا ہے، یہی طریقہ ہے پڑھنے کا. بہت بڑا مسئلہ ہے، انسان جو ہے اللہ سے ڈرے. نماز پڑھنے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ سترے کا خیال رکھے، نماز پڑھنے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ سترے کا خیال رکھے. سترا، اس کی اہمیت امام بخاری رحمۃ اللہ نے باب بادہ باب الصلاۃ الاستوانہ پلر کے پاس نماز پڑھنے کا بیان، اور صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لوگ جو ہے سترے کی اہمیت کو سمجھتے تھے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے بڑے بڑے صحابہ کو دیکھا کہ جیسے مغرب کی اذان ہوتی تو وہ پلروں کی طرف دوڑتے تھے، پلر. کیوں؟ تاکہ اس کو سترا بنا کر پڑھیں، تاکہ لوگ گزرنا ہو تو پلر کے آگے سے یا ان کے پیچھے سے گزریں، سامنے سے نہ گزریں. اور مسلم شریف کی ایک حدیث ہے، کنا بالمدینہ، کہتے ہیں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیہ سے، کہتے ہیں ہم مدینہ میں تھے تو جب مؤذن مغرب کی اذان دیتا، سنیے، بولتے نا مغرب کی اذان کے بعد دو رکعت نہیں پڑھنا بول کے، سنیے یہ بھی، وہ بھی ایک مسئلہ معلوم ہو رہا ہے. ہم مدینہ میں تھے اور مؤذن مسجد نبوی میں مغرب کی اذان دیتا تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتے پلروں کی طرف اور دو رکعت نماز پڑھتے. حتی ان الرجل الغریب يدخل المی فحسن فیحسب ان الصلاۃ قد سلیت من قدر. اچھا، کیا کہتے ہیں انس رضی اللہ عنہ، صحابہ جتنے تھے وہاں پر اذان ہوتے ہی مغرب کی سارے پلروں کی طرف دوڑ کر دو دو رکعت نماز پڑھتے تھے، یہاں تک کہ اجنبی آدمی جو باہر کا آدمی اگر مسجد میں داخل ہو تو یہ صحابہ جو مغرب کی اذان کے بعد فرض نماز سے پہلے جو دو رکعت نماز پڑھتے تھے، ان کو دیکھ کر یہ سمجھتا تھا کہ نماز ہو گئی ہوگی، فرض نماز ختم ہو گئی ہوگی. کیوں؟ اتنے زیادہ، یعنی تمام صحابہ دو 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 رکعت پڑھتے تھے. یہ نہیں کہ ایک آدمی پڑھ رہا ہے پورے بیٹھے ہوئے ہیں، نہیں، سب سبحان اللہ. اور بخاری کے ایک اور ایک روایت ہے جس میں یہ ہے، کان المؤذن اذا اذن قام الناس من صلى الله عليه وسلم، بخاری میں بھی ہے یہ چیز، یہ حرص ان کی، جذبہ کہ جب مؤذن اذان دیتا تو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم دوڑتے پلروں کی طرف. کیوں؟ سترا واجب ہے. اب سترا ہوگا تو آدمی جو آگے سے پلر کے آگے سے گزر جائے گا، سترے کے آگے سے گزر جائے، لیکن آپ کے اور سترے کے بیچ میں سے اگر وہ گزر رہا ہے تو اس کو روکنا ہے، پھر بھی گزرتا ہے تو اس کو دھکا دے دیجیے آپ، کیونکہ وہ شیطان ہے، روایتیں آئی ہیں سلسلے میں، معلوم ہونا چاہیے آپ. بہرحال یہ بہت بڑا گناہ ہے، نہیں گزرنا چاہیے، ڈرنا چاہیے، اور اس عظیم اجر سے، اس عظیم وزر سے اپنے آپ کو اس گناہ سے بچانا چاہیے. یہی واجب ہے کہ نماز ہے، اللہ کے حضور کھڑے رہتا انسان اور اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں مشغول ہوتا ہے، لہٰذا اس کی عبادت کو خراب نہیں کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ چونکہ ہمارے آفس کا بھی وقت ختم ہو رہا ہے، اس لیے میں نے دنیا دو حدیثیں نقل کی تھی، سلسلہ جاری ہے، آگے حدیثیں آ رہی ہیں مستحبات اور مکروہات پر مشتمل. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو حدیث کو سمجھ کر حدیث پر عمل کرنے والا بنا دے. آمین. اللہ رب العالمین.